So now please enjoy the performance by Huma, Harpam and Sharji. موسیقی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ روح کی غذا ہے یہ جو ہمارا جسم و جان کا رشتہ ہے یہ جو دل دھڑک رہا ہے یہ جو سانس آ رہی ہے جا رہی ہے یہ اسی وقت تک برقرار رہتا ہے جب تک جسم کا روح کے ساتھ رشتہ رہتا ہے جیسے ہی روح بدن کو چھوڑتی ہے انسان مردہ ہو جاتا ہے اور روح کی غذا موسیقی ہے اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ انسان کے لیے موسیقی کی اہمیت کیا ہے یوں تو موسیقی کی بہت ساری اصناف ہیں لیکن جو مقام صوفیانہ گائیکی کو موسیقی میں حاصل ہے اسے الفاظ میں بیان کرنا ممکن نہیں بر صغیر پاک و ہند میں صوفیہ نے جو کلام لکھا جو کلام یہاں گایا گیا وہ امر ہے حضرت امیر خسرو کا یہ کلام پیش خدمت ہے Chaap Tilak Sufi Lire Mose Naina Milai Ke Chaap Tilak Sufi Thank you.
छाप तिलक सब छीनी रे मोसी नैना मिलही के जनाब शरणजीत सिंह मान, आपका मैं बिलखसूस दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपने मेरे साथ संगत की और आपने मुझे एतबार बख्शा। आपकी बहुत नवाजिश, बहुत शुक्रिया, और आपका भी बहुत शुक्रिया।